बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिदार ना हो तो पाँव पड़ते हैं, इक़्तिदार में हो तो गले पड़ते हैं। शरीफ ख़ानदान के बारे में ये जुमला बहुत मशहूर हो चुका, क्योंकि सियासतदान की तरफ से ये जुमला लाया गया था और फिर ये हर किसी ने इस्तेमाल किया। अब ज़ाहिर है कि जब हुक्मरान ख़ानदान ऐसा करेगा तो उनके पीछे पीछे चलने वाले भी वैसे करेंगे। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी साहब, इनके बारे में रिजवान रज़ी जो कि दादा के नाम से भी मशहूर हैं, पीटीवी पर भी थे, सीनियर साफ़ी हैं और तहरीक इंसाफ पर शदीद तनकीद, बल्कि तनकीद का लफ्ज़ बहुत ही छोटा है, बहुत महज़ब होगा, उससे भी बढ़कर कर जाते हैं और इसके अलावा पीपल्स पार्टी को भी आड़े हाथों लेते हैं। अब रिजवान रज़ी साहब ने हनीफ अब्बासी के बारे में कहा है इनकी गर्दन में सरिया आ चुका है, तो इसका मतलब है कि हनीफ अब्बासी साहब के लिए तो मुश्किलात आएंगी आगे। सिर्फ यही नहीं है, अब उनके सपोर्टर्स के साथ क्या हुआ है और इलाके के लोग, रावलपिंडी के लोग हनीफ अब्बासी के बारे में क्या कह रहे हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। पहले ज़रा सुनिए कि रिजवान रज़ी साहब ने कहा क्या है वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी के बारे में। सुनने से ताल्लुक़ रखता है कि जो बात वो कह रहे हैं कि जी अब इसके साथ हुआ क्या है, ये सुनिए। अब जो है ना, आजकल उनकी गर्दन में फिर सरिया आ गया हुआ है। ये नहीं, हनीफ अब्बासी साहब की गर्दन में आजकल सरिया आया हुआ है। हनीफ अब्बासी साहब जो है ना, आजकल उनकी गर्दन में फिर सरिया आ गया हुआ है। ठीक है, आहो, अवाम से बिल्कुल उन्होंने राब्ता काट लिया हुआ है और जिन लोगों के बायस वो आखिरी वक्त में जीत गए थे उनको भी ज्यादा लिफ्ट नहीं करा रहे। लेकिन चले बहरहाल हमें उनके साथ बड़ी हमदर्दी है और उनके जेल में गुजरे हुए लम्हात के बायस एक दर्द। अच्छा, अब ये देखिए, वो कह रहे हैं कि जिन लोगों ने आखिरी वक्त में उनको जितवाया उनको भी लिफ्ट नहीं करवा रहे। इसके अलावा सनाउल्लाह खान साहब सीनियर साफ़ी हैं, डॉन में बड़ा अरसा रहे और फिर इसी दौरे हुकूमत में डॉन से भी इनको निकाल दिया गया। कहते जी बड़े मुश्किल सवाल कर लेते थे ये। पिंडी के लोग भी यही कह रहे हैं, यानी रिजवान रज़ी साहब की इस बात पर कि जब वो कह रहे हैं कि जी हनीफ अब्बासी की गर्दन में सरिया आ गया है, वज़ीर रेलवे हैं और जिन लोगों ने इनको आखिरी वक्त में जितवाया उनकी भी ये बात नहीं अब सुन रहे, तो इस पर सनाउल्लाह खान साहब कहते हैं पिंडी के लोग भी यही कह रहे हैं। पिंडी में इनका एक बहुत बड़ा सपोर्टर एक केस में किसी ने नाम डलवा दिया, एक केस में किसी इनके सपोर्टर का बहुत बड़ा सपोर्टर है, एक केस में किसी ने उसका नाम डलवा दिया। साहब ने उनसे मुंह फेर लिया, अच्छा भाई जब तक सपोर्टर था ठीक है, अब मुश्किल वक्त आया बस छोड़ो परे, दफ़ा करो। अब वो केस से निकल आया है और इसने भी अब मुंह फेर लिया है, वो तो अब केस से बच गया, अब उसने हनीफ अब्बासी से मुंह फेर लिया है और आइंदा इलेक्शन में भारी डेंट डालेगा, ये सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं। इस्लामाबाद पिंडी की सियासत को समझते हैं और अब ये हनीफ अब्बासी के लिए मुश्किल कि जो अपनों के काम नहीं आया मुश्किल वक्त में, उसने क्या करना है। और ये बातें अब देखिए, वो लोग जो बड़ी समझते हैं सियासत को, नून लीग की सियासत को जो बड़े करीब समझ जाते हैं, वो ये बातें कर रहे हैं। अब हनीफ अब्बासी साहब ने अभी जनाब मरीम नवाज साहिबा के साथ एक वो तकरीब थी, उसमें नजर आया को हो कि मुआहदा हो गया है, बुलेट ट्रेन चलेगी जी लाहौर रावलपिंडी के दरमियान, और देख लेते हैं उसका, क्योंकि ये तो जा जाकर अभी वॉशरूम के भी इफ्तिताह करते रहे हैं और किसी ट्रेन का इफ्तिताह करना है, यकीन जानिए नहीं किसी रूट का, तो जनाब प्राइम मिनिस्टर को बुला लो, फलां को बुला लो, ये कर लो वो कर लो, शोबदाबाजी इतनी है। हकीकत ये है कि रिकॉर्ड हादसा हुए हैं सिर्फ रेलवे में और रेलवे का खसारा ही ख़त्म नहीं हो रहा, नीचे से नीचे जा रहा है, खस्ता हाली है, तबाह हाली है और बस आनिया जानिया आप ज़रूर देख लें। इनका ख्याल है कि अब सदा फॉर्म 47 ही चलना है सब, और ये सबको हकीकत पता होती है, तारीख सामने है कि हमेशा नहीं ये काम चलना, लेकिन इक़्तिदार का नशा ऐसा होता है, नशे में जब आदमी होता है उसको होश थोड़ी रहती है, वो बस उसको लगता है कि कुछ और ही है। तो इसी तरह इक़्तिदार का नशा ऐसा होता है कि आपको यही महसूस हो रहा था कि आपने हमेशा इक़्तिदार में रहना है, यही तो नशा है और सबसे ख़तरनाक नशा इक़्तिदार का होता है। तो इसलिए हनीफ अब्बासी के बारे में अब ये बातें हो रही हैं, लेकिन जब आप अपने लोगों से बेवफाई करेंगे तो कहीं ना कहीं तो आपको भुगतना पड़ेगा और आप देख लीजिएगा आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। अच्छा, इसके अलावा जी एक और ख़बर ये है, बल्कि इसको कहना चाहिए अनोखी खबर, पाकिस्तान में बड़े बड़े अजीब मुकदमात होते हैं लेकिन एक और स्टैंडर्ड आ गया है, क्योंकि बात ईरान की है, मुकदमा पाकिस्तान में हो गया है। आपने हुर्मुज़, अब हुआ ये एक शख्स गिरफ्तार भी कर लिया गया, शहरी है और उसने कुछ तंजो मज़ाक का सहारा लिया। बहरहाल कहा उसने ये कि जी तरनोल फाटक बंद कर देना चाहिए आबने हुर्मुज़ की तरह, यानी आबने हुर्मुज़ जिस तरह बंद है इसी तरह तरनोल फाटक को बंद कर देना तो हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। अब पुलिस ने इस पर ना सिर्फ मुकदमा दर्ज किया बल्कि शहरी को गिरफ्तार भी कर लिया और मुकदमा भी अपनी मुद्दयत में दर्ज किया है और पूरी तफसील लिखी है कि वक़ूआ इस तरह हुआ, फिर जनाब
FIR کے مدعی سب انسپکٹر شاہ اصغر تھانہ ترنول میں، جنہوں نے مختصر کیفیت میں جرم زیر دفعہ 188 341 511 تعزیرات پاکستان لکھوایا، اور پھر اس دلچسپ ترین FIR میں سارا بتایا گیا ہے کہ جی فاصلہ آدھا کلومیٹر دور ترنول پھاٹک ہے۔ پھر ہمیں پتہ لگا کہ اس طرح کی ایک شخص نے پوسٹ کیا ہے، ہم نے مقامی لوگوں سے پتہ کیا، پھر تصدیق ہوئی، ہم وہاں گئے، پھر ہم نے دیکھ لیا کہ مذکورہ خرم نذیر ولد راجہ محمد نذیر کو قابو کیا، اور مذکورہ کے موبائل فون چیک کرنے پر بھی مذکورہ خبر کی درست تصدیق ہو گئی کہ اس نے پوسٹ لگائی تھی، اور جناب اب اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، پکڑ لیا گیا کہ اس نے ترنول کے بارے میں، ترنول پھاٹک کے بارے میں ہی کو کہا کہ آپ نے ہرمز آئیے، تو آپ نے ہرمز سے اس کو تشبیہ کیوں دی اور کہا کہ جی یہ بند کر دے تو مسائل حل ہو جائیں گے، یہ بڑا غلط اس نے کر دیا ہے، اور یہ انتشار پھیلانے کے لیے تھا، اور لوگوں کو اشتعال دلایا کہ آؤ آگے بڑھو اور یہ ترنول پھاٹک بند کر دیں۔ یہ ہے، یہ سب ہو رہا ہے، اندازہ لگائیے، یہ ہمارے ملک کا بحال کر دیا گیا ہے۔ بہرحال جی مقدمہ درج ہو گئی، گرفتاری بھی ہو گئی ہے، اور کمال پھرتیاں دکھائی گئی ہیں۔ ویسے تو آج کل پھرتی کی بات ہو رہی ہے تو سارے رپورٹرز، کوئی ایک ایسا نہیں ہے اسلام آباد پنڈی کا رپورٹر جو تاجروں کے بارے میں یہ نہ کہہ رہا ہو کہ جناب آپ تو ذرا سا ابھی احتجاج کرنا ہوتا تھا تحریک انصاف نے، آپ درخواستیں لے کر عدالتوں میں پہنچ جاتے تھے کہ دیکھیں ہمارا کاروبار تباہ، ہمارا کاروبار ختم ہو جائے گا۔ آج 8 بجے دکانیں بھی بند، 10 دن سے پنڈی اسلام آباد کی اہم جگہیں بند، تو کسی کو خیال نہیں آ رہا کہ جا کر کوئی مقدمہ کرنا ہے، کہیں کوئی درخواست کرنی ہے۔ اب کیا ہوا ہے آپ کو؟ اب کہاں ہیں آپ لوگ؟ یہ باتیں ہو رہی ہیں، لیکن تاجر خاموش ہیں، کاروباری خاموش ہیں، کوئی نہیں نکلے گا، کوئی نہیں آئے گا۔ یہی ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے۔ وہ بڑا ایک مشہور مقولہ ہے نا کہ فلاں پر ظلم ہوا تو میں نہیں آیا، میں نے کہا کون سا میرے اوپر ہو رہا ہے، پھر اس کے بعد ایک اور کمیونٹی پر ظلم ہونا شروع ہو گیا، جس طرح پہلے طلبہ کی باری آئی، پھر تاجروں کی باری آئی، میں نہیں نکلا، پھر فلاں کی باری آئی، ہم نہیں نکلے، تو آخر میں جب ہماری باری آ گئی، سب کی باری لگی ہوئی تھی نا، ہر طبقے کی، مزدور آ گیا، فلاں آ گیا، فلاں آ گیا، تو جب ہماری باری آئی پھر ہمارے لیے بھی کوئی نہیں نکلا۔ تو یہ ہے، جب آپ کسی کے لیے نکلیں گے یا آپ کسی کے لیے گڑھا کھودیں گے، اس میں گریں گے۔ یہ سب ہو رہا ہے۔ آخر میں جی سپریم لیڈر ایران کے مجتبیٰ خامنہئی، ان کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبر ہے، اور یہ خبریں پہلے تو کافی عرصے سے گردش کر رہی ہیں، لیکن اب اس کی ڈیٹیل پہلی دفعہ آئی ہے۔ CNN پر نیو یارک ٹائمز کی رپورٹر نے، صحافی نے بتایا ہے، ایران کے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنہئی 28 فروری کو ہونے والے امریکی حملے میں شدید زخمی ہوئے۔ ان کا چہرہ بری طرح جل چکا ہے، چہرہ اتنا متاثر ہوا ہے کہ بولنے سے قاصر ہیں، بول نہیں سکتے وہ۔ ان کی ٹانگیں کچلی گئی ہیں، جن کی 3 سرجریاں ہو چکی ہیں، اب انہیں مصنوعی ٹانگیں لگائی جائیں گی۔ اس سے پہلے بہت سی خبریں آئیں کہ جی کہیں ان کا شاید روس میں علاج ہو رہا ہے، کہیں اور ہو رہا ہے، لیکن اس کو ڈینائی نہیں کیا گیا علاج کو یا ٹانگوں کے زخمی ہونے کو۔ یہ ضرور کہا گیا نہیں رشیا میں نہیں ہے، کہیں ہو رہا ہے۔ بہرحال ٹانگیں بھی کچلی گئی ہیں، اب مصنوعی ٹانگیں لگائی جائیں گی، چہرہ جھلس چکا ہے، بات وہ کر نہیں سکتے، کئی سرجریاں ان کی ہو چکی ہیں۔ مجتبیٰ کی سیکورٹی بہت سخت ہے، ان کے پاس کوئی الیکٹرانکس سامان نہیں کہ کہیں اس آڑ میں حملہ نہ ہو جائے، کیونکہ اس سے پہلے اسرائیل ٹارگٹ کر چکا ہے، اور اسرائیل کا اب تازہ بیان یہ ہے کہ ہمیں صرف امریکہ کی اجازت لینے کی دیر ہے، ہم پوری نسل ختم کر دیں گے ان کی۔ اتنا خوفناک بیان ہے، انہوں نے پہلے ان کی ٹاپ لیڈرشپ ساری ختم کی۔ مجتبیٰ خامنہئی کے والد جو سپریم لیڈر ہوتے تھے، ان کو بھی اس طرح حملے میں مارا۔ آگے جناب یہ بتایا ہے صحافی نے، ان کی ملاقاتیں بند ہیں کہ کہیں اسرائیل ملاقاتیوں کا پیچھا کر کے مجتبیٰ تک نہ پہنچ جائے۔ مجتبیٰ کو پاسداران انقلاب کی مکمل حمایت حاصل ہے، لیکن صحت خرابی کی وجہ سے اس وقت فیصلے جرنیل ہی کر رہے ہیں۔ علی خامنہئی کا حکم حرف آخر ہوتا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہے، کیونکہ مجتبیٰ خامنہئی اس طرح سے بات ہی نہیں کر سکتے، اس طرح فیصلے نہیں کر سکتے، ویسے ان کی اس وقت طبیعت اس کی اجازت ہی نہیں دے سکتی، جس طرح کیونکہ سرجری جو بھی ہو رہا ہے، تو جرنیل فیصلے کر رہے ہیں، جبکہ پہلے جو سپریم لیڈر تھے ان کا فیصلہ فائنل ہوا کرتا تھا، جو خامنہئی جو موجودہ مجتبیٰ خامنہئی ان کے والد، لیکن مجتبیٰ خامنہئی فیصلے کرنے سے، وہ تو بات کرنے سے قاصر ہیں۔ یہ ان کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ تشویشناک ہے۔ آخر میں جناب آپ کو بتائیں کہ ہر چیز چونکہ مہنگی ہو رہی ہے، بجلی کی قیمتیں میں آپ کو بتا دوں بڑھنے والی ہیں، اس پر ہم انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے۔ سولر کا جو معاملہ ہے اس پر بھی ہم نے بات کرنی ہے، کیونکہ وہ اب بہت زیادہ ہمارے فالوورز میں سے بہت زیادہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں، ہماری تمام ویڈیوز کو سولر پر خاص طور پہ، تو اس پہ ہم نے تفصیل سے بات کرنی ہے۔ لیکن بجلی کا میں آپ کو بتا دوں کہ ریٹ بڑھنے والے ہیں، اسپاٹ بائنگ کر رہی ہے حکومت LNG کے لیے اب، اور ظاہر ہے مہنگی LNG ملے گی، اچانک جب خرید رہے ہیں ہم مارکیٹ میں، پہلی والی RNG جو معاہدے تھے وہ بھی مہنگے تھے، اور دوسرا آنے والے دنوں میں گرمی کی شدید لہر آ رہی ہے، تو بجلی کی طلب میں اضافہ بھی ہوگا، بہت زیادہ لوگوں کے لیے مشکلات آنے والی ہیں، اور حکومت کوئی چیز نہیں جانے دے رہی جس پر ٹیکس نہ لگائیں۔ موبائل فونز پر بھی
ٹیکس اور بڑھا دیے گئے ہیں اور موبائل فون تقریباً 175% تک مہنگے ہوں گے، جن میں سیمسنگ ہے، آئی فون ہے، مختلف ماڈلز ہیں، 62 قسم کے فونز بتائے جا رہے ہیں جن کی قیمت بڑھ رہی ہے، بڑھ جائے گی، بڑھ گئی ہے، ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں۔ تو کوئی چیز بھی کہتے ہیں نہیں اچھا موبائل فون سے بھی اب ظاہر ہے ایک ضرورت بن چکی ہے اور اس سے بھی لوگ کمائی کرتے ہیں، ہر وقت آپ کو رابطے میں رہنا ہوتا ہے، تو کوئی چیز ایسی نہ ہو کہ جو کہیں یہ نہ کہا جائے کہ جی کم مہنگی ہے، اس کو بہت مہنگا کرنا ہے، بہت زیادہ ٹیکسز لگانے ہیں، ہر طرح سے ٹیکسز بڑھا دینے ہیں، حتیٰ کہ انٹرنیٹ پر بھی جہاں سے کوئی پتہ لگتا ہے کمائی کوئی کر سکتا ہے کوئی شخص، وہاں پر دوڑو اور ٹیکس اتنا لگا دو کہ اس کی کمر ہی ٹوٹ جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔